अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ मजीद हलकों के हवाले से रिपोर्ट सामने आई है। इन हलकों में अता तारड़ साहब का हलका भी शामिल है। क्या रिपोर्ट है, कैसे मुबैना तौर पे वहां पे धांधली की गई, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आज के इस व्लॉग में आपसे शेयर की जाए। सबसे पहले बांग्लादेश से जिस तरीके से पाकिस्तान हारा, मेरे ख्याल में उसके बाद जो है अब ज्यादा उसके ऊपर मुझे कॉमेंट करने की जरूरत नहीं। बहुत सारे दोस्त मैसेज कर रहे थे कि क्यों पाकिस्तान हार गया, इसके ऊपर आप क्या कहते हैं। मेरे ख्याल में जिस तरीके से वो हार गया उसके बाद मैं अब उसके ऊपर क्या बात करूं। बांग्लादेश के हाथों शिकस्त पर चेयरमैन पीसीबी का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। अलबत्ता ये बड़ी एक अच्छी चीज है, ये खबर सामने रिपोर्ट हो रही है कि जो चेयरमैन पीसीबी साहब हैं उनका रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। अब वो खबर की तफसील मैंने भी पढ़ना मुनासिब नहीं समझा। जो रद्द-ए-अमल और अब तक जो कुछ भी हुआ है वो हमारे सामने है। जो हम वर्ल्ड कप में करके आए वो भी हमारे सामने है। अब ये जो चेयरमैन पीसीबी हैं यही मुल्क के वजीर दाखिला हैं। इस वक्त मुल्क के अंदर जो सिक्योरिटी की सिचुएशन है वो भी आपके सामने है। कच्चे के अंदर जिस तरह हमारे जवान शहीद हुए, गुज़िश्ता रात को जिस तरीके से बलूचिस्तान में लोगों को गाड़ियों से उतार उतार के मारा गया, तकरीबन 28 लोगों को वहां पे शहीद किया गया। मुख्तलिफ वाकयात के अंदर बहुत सारी गाड़ियों को जला दिया गया। अब ये सिक्योरिटी की सिचुएशन है। पर हमारे मुल्क में इस वक्त पार्ट टाइम वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब और पार्ट टाइम चेयरमैन पीसीबी हैं। दोनों तरफ की क्या सिचुएशन है मुझे उसमें ज्यादा जो है ना आपके साथ तफसीलात शेयर करने की जरूरत नहीं, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। अच्छा जी, पतन की एक नई ऑडिट रिपोर्ट सामने आई है। इलेक्शन का ऑडिट आपको पता है पतन मुख्तलिफ हलकों का करता है। पटन की रिपोर्ट सामने आती है, ये एक इदारा है। और पटन ने जो इस दफा जिन हलकों का ऑडिट किया उसमें मुस्तफा कमाल साहब का हलका शामिल है और अता तारड़ साहब का हलका शामिल है। अगर आप मुस्तफा कमाल साहब के हलके से शुरू करें, उनका NA242 है। उस हलके के अंदर तकरीबन 36,000 इजाफी वोट डाला गया है कौमी असेंबली में बनिस्बत सूबाई असेंबली के वोटों के। होता इस तरह है कि जो भी शख्स वोट डालने जाता है उसको 2 बैलेट पेपर्स दिए जाते हैं, एक वो कौमी असेंबली में वोट डालता है, एक वो सूबाई में डालता है। लेकिन इस हलके में जो कौमी असेंबली के वोट हैं जिसमें जीते हैं मुस्तफा कमाल साहब, 36,000 एक्स्ट्रा वोट डाला गया है। इसी तरह जो जीत का मार्जिन है उनका वो तकरीबन 18,000 जीत का मार्जिन है। अगर आप इस हलके को देखें तो रिपोर्ट के मुताबिक 44% टर्न आउट रहा 285 पोलिंग स्टेशन में। ये वो तमाम अदादो शुमार हैं जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के ऊपर अपलोड हुए, उनको देख के ये रिपोर्ट बनाई जाती है। तमाम पेपर वर्क वहां पे अपलोड हुआ, उसको देख के जो रिपोर्ट बनाई गई उसमें 44% टर्न आउट है 285 पोलिंग स्टेशन पे। लेकिन 36 जो पोलिंग स्टेशन हैं उन पर 90% से या उससे ज्यादा जो है वो टर्न आउट रहा। और तकरीबन वहां पे जितने भी ये जो इस तरह के पोलिंग स्टेशन हैं जहां पे 90% से ज्यादा टर्न आउट रहा, वहां पे तकरीबन तमाम पोलिंग स्टेशन पे मुस्तफा कमाल साहब जीते। तो कमाल ही कर दिया जनाब मुस्तफा कमाल साहब ने। तो ये बहुत सारी इसमें डिस्क्रिपेंसीज हैं, बहुत सारे मसाइल हैं और पतन ने अपनी रिपोर्ट के अंदर बड़ी तफसील लिखी है। इसी तरह जो दूसरा हलका है NA127, जहां पे अता तारड़ साहब जो वफाकी वजीर इंफॉर्मेशन है उनके हवाले से जो इंफॉर्मेशन आई है, उनके हलके के हवाले से जो इंफॉर्मेशन आई है पतन की रिपोर्ट में, उसके मुताबिक जनाब ये जो हलका था इसमें 4 सूबाई हलकों के पोलिंग स्टेशन थे। शुरू में जो डिलिमिटेशन हुई थी इसमें 4 सूबाई हलके थे, PP 157, 160, 161 एंड 162। लेकिन इलेक्शन से कुछ दिन कबल PP 163 के भी कुछ पोलिंग स्टेशन इस हलके में शामिल कर दिए गए। अच्छा, इसी तरह कई सौ जो फॉर्म 45 और फॉर्म 46 हैं, या तो वो मौजूद नहीं है या फिर वो दुरुस्त नहीं है और इनकम्प्लीट है जनाब उनका डेटा। तो यहां पे भी बड़े मसाइल हैं इस हलके के अंदर भी। इसी तरह जो एक और हलका है उसमें NA265 पशीन, जहां से मौलाना जीते हैं, अब वहां का जो डेटा है वो मौजूद ही नहीं। बहुत सारे जो सूबाई हलके उसके नीचे आते हैं उसका भी और उनका अपना भी डेटा मौजूद नहीं है। इस वजह से कोई मीनिंगफुल उसका ऑडिट ही नहीं हो सकता। NA28 जो है पेशावर, जहां से नूर आलम साहब जो है वो जीते हैं, इस हलके में जो 95% पोलिंग स्टेशन हैं वहां पे फर्क है सूबाई के वोटों में और कौमी असेंबली के वोटों में। जिस तरह मैंने आपको पहले भी बता दिया कि सूबाई और कौमी असेंबली के वोट तकरीबन एक जितने ही पड़ते हैं, कोई बहुत ही मामूली फर्क होता है। इसलिए कि जो भी वोट डालने जाता है उसको 2 पर्चियां मिलती हैं, वो सूबाई में भी डालता है, वो कौमी में भी डालता है। लेकिन इस हलके में 95% पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जहां पे
قومی اسمبلی کے جو ووٹ ہیں وہ زیادہ ہیں اور اس میں 81% جو پولنگ سٹیشنز ایسے ہیں جن میں قومی اسمبلی کے جو ووٹ پڑے ہیں وہ اس پولنگ سٹیشن پر 100 سے زیادہ ووٹ پڑا ہے یا پھر اس سے بھی زیادہ پڑا ہے صوبائی کی بنسبت. اسی طرح 26 جو پولنگ سٹیشن ہیں وہاں پر جناب ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 90% سے بھی زیادہ رہا ہے اور 8 پولنگ سٹیشن ایسے ہیں نور عالم صاحب کے حلقے میں جہاں پہ 100% ووٹ پڑا ہے. جی ہاں جی 100% ووٹ پڑا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب وہ کتنے پاپولر ہیں کچھ پولنگ سٹیشنز پہ کہ 100% جناب وہاں پہ ووٹ پڑا اور ٹوٹل جو اضافی ووٹ ہیں وہ 79,000 ہیں. جی ہاں جی 79,000 اضافی ووٹ ڈالا گیا اور وکٹری کا جو مارجن ہے نور عالم صاحب کا وہ 73,000 ہے. تو کافی زیادہ ایشوز ہیں اس حلقے کے حوالے سے بھی اور پٹن نے اپنی رپورٹ میں بڑی سیریس چیزیں لکھی ہیں. اسی طرح جو بیرسٹر گوہر کا حلقہ ہے اس کا بھی آڈٹ کیا گیا NA10 بنیر کا, وہاں پہ کسی قسم کے کوئی مسائل نظر نہیں آئے. اسی طرح عمر ایوب صاحب کے حلقے کا بھی جو سارا مٹیریل موجود ہے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر اس کا بھی آڈٹ کیا گیا, وہاں پہ بھی کسی قسم کے مسائل نظر نہیں آئے. لیکن جو حلقے میں نے آپ کو بتائے وہاں پہ شدید قسم کے مسائل نظر آئے ہیں, مینیپولیشن, جیری مینڈرنگ, اس کے علاوہ جو ایڈمنسٹریشن جس قسم کی ہوئی اور الیکشن کمیشن کی کوتاہیاں, ان کی نالائکی, یہ وہ تمام الفاظ ہیں جو اس رپورٹ کے اندر استعمال کیے گئے ہیں پتن کی رپورٹ کے اندر. اچھا جی یہ سامنے آپ خبر دیکھ سکتے ہیں کہ PPP اور نون نے جو ہے نا وہ بات چیت جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے پنجاب کے ایشوز پہ. آپ کو پتا ہے کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ والوں کا اجلاس ہوا, اس سے پہلے بلاول صاحب وزیر اعظم صاحب سے ملے, پھر پنجاب کی سطح کے اوپر بھی اجلاس ہوا جس میں مختلف چیزیں ڈسکس ہوئی. اور پنجاب کے ایشو کیا ہے آپ سمجھ رہے ہوں گے, مہنگائی, بجلی کے بل, ان سارے ایشوز پہ اجلاس ہوا. کیا کچے کے ڈاکوں کے معاملے کے اوپر اجلاس ہوا؟ نہیں, یہ ان کے جو اپنے پوسٹنگ ٹرانسفر کا مسئلہ ہے کہ PPP کو صحیح حق نہیں دیا جا رہا, پنجاب کے اندر ان کو لک آفٹر نہیں کیا جا رہا, یہ اس کے اوپر اجلاس ہوا ہے. بنتا تو یہ تھا نا کہ یہ کچے کے ڈاکو کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کے اوپر اجلاس کرتے, سندھ کے وزیر اعلیٰ کو بھی شامل کرتے کہ جناب یہ سندھ اور پنجاب کا بیچ کا علاقہ ہے, یہاں پہ یہ کس قسم کے معاملات چل رہے ہیں, جوان ہمارے شہید ہو رہے ہیں. لیکن ان کے جب بھی مذاکرات ہوتے ہیں آپس میں یا کوئی اختلافات ہوتے ہیں وہ آپ کے مسائل پہ نہیں ہوتے, وہ ان کے اپنے مسائل پہ ہوتے ہیں. اور اسی چیز کے اوپر یہ بھی ان کی میٹنگ ہوئی. اب اگر آپ کچے کی بات کریں تو کچے کا ایک ڈاکو ہے جناب, اس نے شاید لوند, اس نے فون کیا ہے اس نمبر کے اوپر جو حکومت نے نمبر شیئر کیا ہوا ہے کہ جناب ان ڈاکوں کے حوالے سے ہمیں اگر آپ کے پاس کوئی خفیہ انفارمیشن ہے تو وہ انفارمیشن آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. اب یہ جو ڈاکو شاید لون صاحب ہیں انہوں نے اپنی ویڈیو بھی بنائی ہے, ساتھ اس نمبر پہ فون بھی کیا ہے اور اس کی ریکارڈنگ بھی شیئر کی ہے. اب پورے ملک میں انٹرنیٹ صحیح نہیں چلتا, لوگ کہتے ہیں ویڈیو اپلوڈ نہیں ہو رہی, لیکن ماشاءاللہ کچے کے ڈاکو جو ہیں وہ بالکل اچھے طریقے سے سوشل میڈیا بھی استعمال کر رہے ہیں, وہاں سے ویڈیوز بھی اپلوڈ کر رہے ہیں. تو انہوں نے وہ ویڈیو اپلوڈ کی اور اس پہ شاید لون صاحب جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں وہاں پہ بندے کے ساتھ کہ جناب میرا نام کیوں آپ نے شامل کر دیا, میں تو ان لوگوں میں شامل ہی نہیں, جن لوگوں نے پولیس والوں کو شہید کیا ان کے نام ہی آپ لوگوں نے شامل نہیں کیے, آپ اپنی جو لسٹ ہے اپ ڈیٹ کریں, آپ ویسے آپ نے میرا نام شامل کر دیا. اب وہ جو ساری ویڈیو اگر آپ دیکھیں اس کو دیکھ کے سمجھ نہیں آتا کہ بندہ روئے یا ہنسے, پر اینی وے وہ کچے کا ڈاکو کہہ رہا ہے کہ جناب آپ کی انفارمیشن ٹھیک نہیں ہے, آپ یہ اپنی انفارمیشن اور اپنی جو لسٹ ہے اپ ڈیٹ کریں. آپ کو پتا ہے کہ حکومت نے ان کے سروں کی قیمت بڑھا دی تھی اور وہ سارا معاملہ آپ کو پتا ہی پہلے بھی رپورٹ ہوا ہے. لیکن یہ سارے معاملات جو ہے نا یہ وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں الحمدللہ ڈسکس نہیں ہوئے, وہاں پہ دیگر امپورٹنٹ جو مسائل ہیں وہ ڈسکس ہوئے. اچھا جی لاہور میں ہنی ٹریپ کا ایک اور واقعہ, مبینہ طور پر ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان بھی ملوث, یہ ایکسپریس نیوز رپورٹ کر رہا ہے. لاہور پولیس نے بتایا کہ شہری کی شکایت پر مقدمہ درج کر کے دونوں خواتین ماہم اور عروج کو گرفتار کر لیا گیا. لاہور پولیس کا کہنا ہے کہ ہنی ٹریپ کے دوران ویڈیو بنانے والا شخص ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان ایڈوکیٹ جاوید قصوری تھا. DIG انویسٹیگیشن ذیشان اصغر نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان جاوید قصوری کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور اس حوالے سے تفتیش کی جا رہی ہے. پولیس نے بتایا کہ ہنی ٹریپ کرنے والی خواتین ریکارڈ یافتہ ہیں. تو ایک اور ہنی ٹریپ کا واقعہ پیش آیا اور اس میں کون سی موزز شخصیت ویڈیو بنا رہی ہے جو مبینہ طور پہ الزام لگائی ہے. ایکسپریس نیوز جناب یہ رپورٹ کر رہا ہے. اور ویسے وہ جو عطا تارڑ صاحب والی میں نے بھی ہلکے کی سٹوری آپ کو سنائی, یہ محسن نقوی صاحب کا جو چینل ہے وہ بھی رپورٹ کر رہا ہے. یہ سامنے اس کی ویب سائٹ کے اوپر یہ اسکرین شاٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, وہاں پہ بھی یہ تفصیلات لکھی ہوئی ہیں. یہ جناب اب تک کی تھوڑی سی تفصیلات تھیں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.